أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. پیاری بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کلاس 7 سبجیکٹ اردو، ٹاپک سری نگر سے کرگل تک. بچو آپ جانتے ہیں کہ لداخ کے دو ضلع ہیں، ضلع لیہ اور ضلع کرگل. آپ جانتے ہی ہوں گے کہ لداخ کے دو ضلع ہیں، ضلع لیہ اور ضلع کرگل. ضلع لیہ کا صدر مقام لیہ کا قصبہ ہے. ضلع لیہ جو ہے اس کا صدر مقام جو ہے وہ لیہ کا قصبہ ہے، اور کرگل ضلع کا صدر مقام قصبہ کرگل ہے. کرگل ضلع کا صدر مقام جو ہے قصبہ کرگل ہے. کرگل لیہ قصبہ سے 204 کلومیٹر دور ہے. کرگل جو ہے لیہ قصبے سے 204 کلومیٹر دور ہے. آج کل کل لداخ جانے کے لیے رسل وسائل کے ذرائع بس، ٹرک، جیپ، کار، سومو اور دیگر قسم کی چھوٹی گاڑیوں کے علاوہ ہوائی جہاز وغیرہ ہیں. آج کل جو ہے لداخ جانے کے لیے رسل وسائل کے ذریعے بس، ٹرک، جیپ، کار، سومو ہیں، دیگر قسم کی چھوٹی گاڑیوں کے علاوہ ہوائی جہاز بھی ہیں. آج سری نگر سے لیہ جانے والی ساری گاڑیوں کو گاڑیاں کرگل سے گزرتی ہوئی جاتی ہیں. سری نگر سے جو لیہ جانے والی گاڑی جو ہوتی ہیں وہ کہاں سے گزرتی ہیں؟ کرگل سے ہی وہ گزرتی ہیں.